سلام هي حتى مطلع الفجر. منافع خوری، مہنگائی، ناپ تول میں کمی، مضر صحت تیل میں تیار کردہ کھانے، سڑکوں پر افطار، نائٹ میچز، خیراتی سبیلیں اور بچت بازار، مساجد میں ہونے والے شبینیں اور تراویاں، میں کاشف رفیق عوام کے نمائندے اور رمضان کی کل رونقوں کے ساتھ لے کر آ رہا ہوں ایک خصوصی پروگرام فی اشارِ رمضان۔